अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब यादें और बातें हसन जलील के साथ, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर हफ्तेवार को पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 से 11 के दरमियान, जिसमें हम करते हैं मज़े की बातें, किस्से, कहानियाँ और बहुत सारी चीज़ें आपके सामने लेकर आते हैं। हसन जलील साहब हमारे साथ मौजूद होते हैं, जो पाकिस्तान के सीनियर ब्रॉडकास्टर और सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट भी हैं और कमेंटेटर भी हैं, हमारे साथ होते हैं और उनसे हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं। हसन भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या कैसे हैं हसन भाई? खैरियत से ठीक हैं आप? गर्मी ने आपका मोरल किस तक डाउन किया हुआ है? बिल्कुल, बहुत ज़्यादा शदीद गर्मी है इस वक्त पाकिस्तान के लाहौर में भी ऐसी ही है, कराची में भी गर्मी में भुगत के आया हूँ, तो ज़ाहिर है हर तरफ गर्मी की लहर आई हुई है और अभी मुस्तकबिल में कोई इसके कम होने का इम्कान भी नहीं। कम से कम ये जाएगी 15 जून तक, उसके बाद सूरत हाल में कुछ कमी आएगी या कुछ बेहतरी आएगी। चले जनाब, वो जो पंजाबी में कहते हैं ना, तुसी भुगतो, हाँ, मैं तो 30 तारीख को चला जाऊंगा। असी तो भुगतेंगे सर, आप तो पहुंच जाएंगे वहाँ ठंडा मौसम में। यहाँ तो गर्मी है बहुत शदीद। खैर जनाब, कुछ मैसेजेस शामिल करते हैं और उसके बाद फिर गुफ्तगू करेंगे। जनाब, पहला मैसेज है न्यूयॉर्क से, अमेरिका से, और इफ्तिखार आरिफ साहब इनका नाम है, और ये कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान की टीम पहली बार जो है वो अमेरिका में क्रिकेट की जो है खेलने आ रही है वर्ल्ड कप। इस पर आप क्या कहते हैं? और दूसरा ये कि आप सीनियर कमेंटेटर हैं, तो आपकी ख्याल में या आपकी राय में अमेरिका में जो पहला वर्ल्ड कप हो रहा है इस वक्त, यहाँ पर लोगों का क्या आप रिस्पांस समझते हैं? कैसा रिस्पांस आएगा? इफ्तिखार आरिफ साहब। इफ्तिखार साहब, जाहिर है बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है अमेरिका में, और देखिए मैं उसका क्रेडिट लेता हूँ बार बार कि 2001 और 2002 में मैंने यहाँ 2 इंटरनेशनल इवेंट कराए थे, इंटरनेशनल डबल विकेट टूर्नामेंट, और उस वक्त ही मैंने ये अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि अमेरिका में क्रिकेट तो आना ही आना है। सही। अमेरिका बहुत बड़ी मार्केट है, और उस जमाने में उसका जो स्पोर्ट्स बिल होता था, स्पोर्ट्स रेवेन्यू, वो तकरीबन कोई $42 बिलियन था। अच्छा। जो बढ़ के तकरीबन $60 बिलियन हो गया। वो तो जाहिर टाइम लगा, लेकिन ये है कि ये होना ही था। सही। और अब मेरा ख्याल है कि रेगुलर बेसिस पे अमेरिका में इंटरनेशनल क्रिकेट होगी, क्योंकि अब यहाँ देखिए 2 स्टेडियम बन गए हैं बाकायदा। अच्छा। 3 हो गए हैं बल्कि, अगर आप फोर्ट लॉडरडेल का स्टेडियम भी ले लें। अच्छा। जो पहले से बना हुआ है लेकिन छोटा है। सही। उसके बाद ह्यूस्टन में बहुत अच्छा स्टेडियम बन गया है। सही। डैलस में बहुत अच्छा स्टेडियम बन गया है। एलए में भी एक स्टेडियम की कंस्ट्रक्शन शुरू होने वाली है। न्यूयॉर्क में आर्जी तौर पे तामीर किया गया है मैच के लिए, लेकिन मेरा ख्याल है कि किसी न किसी दिन यहाँ भी कोई स्टेडियम जरूर तामीर होगा। सही। बिल्कुल जनाब, एक और मैसेज है हसन भाई आपके लिए, और ये है हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया से। ये हैं जनाब गोविंद सिंह नाम है इनका, सॉरी गोविंद सिंह। हाँ, गोविंद सिंह कहते हैं कि जनाब आपका कभी अमृतसर आना हुआ है गोल्डन टेम्पल पर, और आपको कैसा लगा यहाँ पर? गोविंद भाई, मैं अमृतसर तो आया था, और लेकिन रुकने का मौका नहीं मिला, क्योंकि हम 1983 में जालंधर में टेस्ट मैच था पाकिस्तान की टीम का, तो हम जाहिर है जालंधर में एयरपोर्ट नहीं था, तो हम अमृतसर एयरपोर्ट पे उतरे। अच्छा। और वहाँ से हम बाई कार, जी, जो ऑल इंडिया रेडियो वाले हैं उनकी गाड़ियाँ आई हुई थी, तो हम बाई रोड गए, तो अमृतसर हम देखते हुए गए, और गोल्डन टेम्पल पे भी हमारी निगाह पड़ी, लेकिन रुकने का मौका नहीं था क्योंकि अगले दिन ही से मैच शुरू होने वाला था। सही। लेकिन अमृतसर बहुत सी रिवायतें वाबस्ता हैं, बहुत हमारे दोस्त हैं जो अमृतसर में पैदा हुए और पाकिस्तान आ गए। वहाँ भी हमारे कुछ ऐसे पंजाबी भाई हैं जो पहले पाकिस्तान आते रहे हैं जी, और उनसे मुलाकात हुई तो वो दोस्त बन गए। तो बड़ी ख्वाहिश है कि इंशाअल्लाह किसी वक्त मौका मिला तो अमृतसर आराम से 3-4 दिन का जो है वो टूर होगा,
اور امرتسر میں ہم گولڈن ٹیمپل بھی دیکھیں گے, اپنے دوستوں سے بھی ملیں گے, صحیح, اور امرتسر کی تاریخی جو یادگاریں ہیں جی ان کو ضرور دیکھیں گے. صحیح صحیح. جناب ایک میسج اور ہے, اور یہ میسج ہے پٹنہ بہار سے, انڈیا, اور ان کا نام ہے جوتی. جوتی کہتی ہیں کہ آپ کا کبھی پٹنہ آنا ہوا ہے, اور ہمارا جو ٹریڈیشنل کھانا ہے لٹی چوکھا وہ آپ نے کھایا, کیسا لگا آپ کو؟ جوتی انفارچونیٹلی پٹنہ بہار آنا نہیں ہوا, اور جو آپ چوکھا کہہ رہی ہیں وہ بھی نہیں کھایا. ہاں البتہ تعریف بڑی سنی ہے. اچھا, دہلی میں ہم نے کوشش کی, ایک مرتبہ ہمارے دوستوں کا گروپ تھا, جی تو ہم ایک جگہ انڈین ریسٹورینٹ میں کھانا کھانے گئے. تو وہاں جو ہمارے ایک انڈین دوست تھا, جی, اس نے بار بار ویٹر سے پوچھا کہ یار چوکھا چاہیے, اچھا, لیکن انفارچونیٹلی وہ ان کے پاس اویلیبل نہیں تھا. صحیح, تو ہم اس سے محروم رہے, لیکن انشاءاللہ جب ہم آئیں گے جی جی تو آپ کے مہمان ہوں گے اور آپ ہمیں چوکھا کھلائیں گے. بالکل جناب, لٹی چوکھا بالکل کھائیں گے. اور یہ کھانے ہی تو سب سے بڑی بات دیکھیں کہ کھانوں. اچھا ایک بات ہے حسن بھائی, انڈیا کی چونکہ میسج تو چل ہی رہے ہیں, لیکن ایک بات میں کہہ دوں کہ انڈیا جتنے اسٹیٹس ہیں وہاں پہ کھانے بھی الگ الگ ہیں, ان کی روایتیں بھی الگ الگ ہیں, ان کے لباس بھی الگ الگ ہیں, ان کی بولیاں بھی الگ الگ ہیں. کیا کہیں گے؟ ارے اتنی زیادہ ویرائٹی ہے انڈیا میں کھانوں کی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. صحیح, چلے باقی علاقوں کی بات تو آپ چھوڑ دیں, میں سمجھتا ہوں دہلی میں اگر آپ چاندنی چوک چلے جائیں, جی, تو چاندنی چوک چلے جائیں یا پھر کرول باغ چلے جائیں, اچھا, یہ دو جگہ کھانے پینے کے لیے مشہور ہیں. اچھا, آپ کو ہر قسم کے ریسٹورینٹس ملیں گے, اور وہاں پر ٹھیلے ہوتے ہیں. اچھا, تو ٹھیلوں پر آپ کو وہ چیزیں ملیں گی جو ایک زمانے میں آپ بچپن میں سنا کرتے تھے. صحیح, مثلا آپ کو جو ہے وہ گڑ کے بنے ہوئے سیو ملیں گے, آپ کو جناب علی ریوڑیاں ملیں گی طرح طرح کی, صحیح, آپ کو گجک ملے گی وہاں پر, صحیح, اور بے شمار قسم کی چیزیں جن کا آپ یعنی اتنی زیادہ تعداد ہے کہ آپ بتا نہیں سکتے. صحیح, اور ہر قسم کے مزیدار کھانے آپ کو وہاں ملیں گے. صحیح. اچھا آپ نے لٹی چوکھا کی بات جیسے کی ہم نے, تو آپ نے اڈلی سانبر کھایا یا ڈوسا؟ ہاں وہ میں نے کھایا, وہ بھی کھایا, تھالی بھی کھائی, اچھا, ڈوسا بھی کھایا. اچھا, تو وہ جو ظاہر ہے کہ چونکہ یہ اصل میں دہلی میں بھی ملتے ہیں, پھر ساؤتھ انڈیا, ساؤتھ مدراس, چنائی, جی جی, کوئی میرا تین چار دفعہ جانا ہوا, بنگلور 3 مرتبہ بنگلور گیا. تو وہاں پر تو ظاہر ہے ساؤتھ میں تو یہ بہت زیادہ پاپولر ہے. صحیح, خاص طور سے تھالی بڑی مزیدار چیز مجھے لگی. تھالی میں آپ نے تو نہیں دیکھی ہوگی, تھالی میں چھوٹی چھوٹی کٹوریاں ہوتی ہیں, جی جی, اور ان کٹوریوں میں کسی میں دال, کسی میں اچار, کسی میں سالن ڈال دیا جاتا ہے, درمیان میں چاول ہوتے ہیں. صحیح, اور آپ اس میں سے نکال کے اور چاولوں میں ملا کے آپ کھاتے رہیے. صحیح, اور مزیدار بات یہ ہے کہ آپ کو تھالی دی جاتی ہے, اور لوگ جو ہے نا وہ آپ کی پتیلیاں لے کے اور گھومتے رہتے ہیں. جہاں آپ کے چاول ختم ہوئے وہ چاول ڈال دیں گے, دال ختم ہوئی دال ڈال دیں گے. تو جب تک آپ کا پیٹ نہیں بھرتا اور آپ ہاتھ اٹھا کے اس کا اعلان نہیں کرتے کہ بس بھائی بس, اچھا, وہ آپ کو فیڈ کرتے رہیں گے مسلسل. واہ کیا بات ہے, یعنی کہ پیٹ بھر کر آپ نے کھانا کھانا ہے وہاں. جی ہاں, جتنا مرضی آئے کھائیں آپ. صحیح. اچھا حسن بھائی ایک میسج اور ہے سعودی عرب سے, محمد ثقلین کا, اور وہ کہتے ہیں کہ ریسنٹلی آپ نے آج سے کوئی 3 مہینے پہلے آپ سعودیہ میں تھے, اور آپ نے یہاں عمرہ بھی کیا جیسے کہ آپ نے پروگرام میں بتایا تھا. تو یہ بتائیے گا کیسا رہا یہ سفر آپ کا, اور آپ کا دل کتنی دفعہ چاہتا ہے کہ آپ ہر بار یہاں آتے ہیں, تو آپ کو کیا چیز آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے, کیا چیز ہے منفرد جو آپ کو یہاں بار بار کھینچ کے لے کر آتی ہے؟ ثقلین میں دنیا میں 50 سے زائد ملک گھوم چکا ہوں. صحیح. لیکن 2004 میں میں نے پہلی مرتبہ عمرہ کیا. جی. اور میں اپنی وائف کو ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ کسی جگہ میرا جانے کو دل نہیں چاہتا, لیکن یہ جگہ ایسی ہے کہ بار بار جانے کو دل کرتا ہے. واہ. اور اس مرتبہ بہت زیادہ میرا دل چاہ رہا تھا, لہٰذا میں نے اسپیشلی پروگرام بنایا کہ میں انشاءاللہ عمرہ ادا کروں گا. تو بہت اچھا وقت گزرا وہاں پر. صرف اس مرتبہ یہ ہوا کہ مجھے جو ہوٹل ملے دونوں جگہ, جی, مکے میں بھی اور مدینے میں بھی, وہ خاصے دور تھے. اچھا. اس کی وجہ سے جس طرح 2004 میں یہ ہوا تھا میں بالکل قریب تھا. اچھا. چونکہ بہت بدل گیا ہے وہاں پر, آپ کو پتہ ہی ہے کہ سڑکیں نئی تعمیر ہو گئی ہیں, ہوٹلز نئے بن گئے ہیں, جی, راستے بدل گئے ہیں. صحیح. تو اس میں صرف یہی ہوا کہ مجھے اتنی زیادہ عبادات کرنے کا موقع نہیں مل سکا جتنی میں کرنا چاہتا تھا. صحیح. لیکن انشاءاللہ